الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله الولي العظيم وهو رب العرش العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله الولي العظيم وهو رب العرش الكريم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله الولي العظيم وهو رب العرش الغفور الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين فانكروني أنكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب
ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم والحمد لله رب العالمين وسلام على المرسلين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سب بہن بھائی ایک دفعہ الحمد شریف اور تین دفعہ فاتحہ پڑھیں. قل ھو اللہ احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان الله وبحمده سبحان الله الذي عدد ما من كل شيء خلق. یا رحمان یا رحیم یا کریم. یا اللہ پاک جو جو کلام پڑھا گیا یا اللہ پاک تو ہماری نیتوں کو جانتا ہے. آپ نے شان کریمی کے مطابق اس کو قبول فرما, ہماری غلطیاں معاف فرما. یا اللہ پاک تیرے رحم کرم و فضل کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ پاک جس مقصد کے لیے قرآن پڑھا گیا خاص طور پہ عثمان مجید کی والدہ صاحبہ کے لیے, اس کا ثواب ان کی روح کو پہنچا. یا اللہ اس کا ثواب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے چلے گئے ان سب کے رواح کو پہنچا, ان سب کے درجہ بلند فرما. تمام آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اصحابہ کرام, ازواج مطہرات رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ذریات رسول صلی اللہ علیہ وسلم, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم, سب کو اس کا ثواب پہنچا. یا اللہ پاک سب کے درجہ بلند فرما. یا اللہ پاک ہم میں جتنے بھی موجود ہیں, یا اللہ پاک ان کے آبا اجداد میں سے میرے سمیت ماں باپ بہن بھائی عزیز بھتیجے بانجے بنجے, یا اللہ آپ جانتے ہیں جو آپ کے پاس آ چکے ہیں, یا اللہ پاک ان کے آزمائشیں ختم ہو چکی ہیں, وہ آپ کے پاس پہنچ چکے ہیں, ان کے ساتھ اپنے کرم اور فضل کا معاملہ فرما. خاص طور پہ عثمان مجید کی والدہ صاحبہ کے لیے یا اللہ پاک یہ ان کے لیے صدقہ جاریہ اس کو بنا دے. یہ نیک بچہ ہے یا اللہ, اس کے ہر اچھے عمل کا ثواب ان کو پہنچا دے. وہ جس جس قبروں میں موجود ہیں یا اللہ, ان قبروں کو, تمام امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لوگوں کو جو جا چکے ہیں, یا اللہ پاک ان کی قبروں کو جنت الفردوس کا حصہ بنا دے. ہم کمزور ہیں, آپ قوت والے ہیں, ہم ضعیف ہیں. خلق الانسان ضعیفا, آپ نے انسان کو ضعیف پیدا کیا. ہمارے سے جو غلطیاں ہوئی ہیں یا اللہ پاک, جو جانے والے ان سے جو غلطیاں ہوئی ہیں ہم کو معاف فرما دے, ہماری دعاؤں پر رحم فرما دے. اگر کوئی شرک کا شعب ہو تو معاف فرما دے. جو جا چکے ہیں یا اللہ پاک, ان کی غلطیاں زیادہ ہیں, ان کی ایک بھی نیکی ہے تو اس کو ان کے گناہوں پر حاوی فرما دے. لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما دے. ہم آزمائش کے قابل نہیں ہیں آپ کی مدد کے بغیر. ہماری آزمائش کو یا اللہ پاک ختم فرما دے. ذلت سے بچا, اپنی ناراضگی سے بچا. یا اللہ پاک جتنے بھی موجود ہیں ان کے دلوں میں جو جو خواہشیں دعائیں ہیں ان کو تو جانتا ہے, یا اللہ قبول فرما لے. ہم پر رحم فرما, ہم پر رحم فرما. بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما. پریشان حال لوگوں کو یا اللہ پاک ان کے دلوں کو سکون عطا فرما, ان کی پریشانیاں دور فرما. یا اللہ جو جو اپنے بچھڑنے والوں سے یا اللہ غمگین ہیں ان کے دلوں کو شفا عطا فرما. یا اللہ پاک ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرما. ہماری حاجتیں جن جن حاضرین کے دلوں میں موجود ہیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما. جو دعائیں بعد میں یاد آ رہی ہیں, جو رہ گئی ہیں, یا اللہ پاک تو جانتا ہے, ان کو بھی قبول فرما. پھر بھی جو تو بہتر جانتا ہم نہیں جانتے, آپ وہی معاملہ فرمائے جو ہمارے لیے بہتر ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ہماری کمیونٹی کو پریشانیوں سے بچا, ہم پر رحم کرم اور فضل فرما. یا اللہ پاک سب خیر کی دعائیں قبول فرما, ہماری دعاؤں پر رحم کرم اور فضل فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.